इंसानियत, पहले बंदे, पहला पैगंबर, पहला नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम। और हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया पर आए, तबलीग का काम किया, अल्लाह की बड़ाई की, अल्लाह की दावत दी, और दावत देने के बाद जब आपका करीब वक्त आया, करीब वक्त माने जानते हो दुनिया से जाने का, तो उन्होंने अपनी आवाम को, अपनी कौम को एक जगह इकट्ठा फरमाया। इकट्ठा फरमाने के बाद पूछा कि ऐ लोगों, जरा मुझको बताओ कि मेरे रब ने मुझको जिस बिना पर, जिस मकसद पर, जिस मिशन पर मुझको बना करके तुम्हारे बीच नबी बनाकर भेजा, क्या बताओ वो मकसद मैंने पूरा कर दिया या ना कर दिया? अल्लाह के नबियों को अल्लाह ने बंदों के बीच में क्यों भेजा? सिर्फ अल्लाह की पहचान बताने के लिए, हक बताने के लिए, हक बताने के लिए, अल्लाह की पहचान बताने के लिए, सच्चाई का रास्ता दिखाने के लिए हर नबी को इसीलिए पैदा किया गया। और नबी आदम ने अपनी कौम से लास्ट समय में, आपका आखिरी समय है, दुनिया से रुखसत का समय है, तब आपने अपनी आवाम से फरमाया, ऐ लोगों, क्या मैंने अपने खुदा का वो मिशन पूरा नहीं कर दिया जिस मिशन को लेकर के रब ने मुझको इस दुनिया में भेजा था? तो पूरी आवाम ने एक साथ क्या कहा कि ऐ परवरदिगार के नेक बंदे, ऐ हजरत आदम अलैहिस्सलाम, आपको रब ने जिस मंसूबे के लिए पैदा फरमाया, जिस मिशन के लिए पैदा फरमाया, वो मिशन, वो मंसूबा आपने पूरा कर दिया। आपने अल्लाह का नाम बता दिया, अल्लाह की पहचान बता दी, हक का परचम लहरा दिया, हमें दीन का रास्ता सिखा दिया। आपने अपना मुकम्मल मिशन पूरा कर दिया, मुकम्मल मिशन कर दिया। अब आदम ने कहा कि जब मैंने मिशन कर दिया है तो मैं तुमसे कुछ लेना चाहूँ तो तुम मुझे दोगे? मैं तुमसे कुछ मांगना चाहूँ तो दोगे? और पूछा है पहला नबी आदम, किससे पूछा है? अपनी कौम से, अपनी औलाद से सब पूछा। उन्होंने कहा कि हाँ, अरे क्यों नहीं, हम राजी है, आप पूछे। तो कहा कि ठीक है, मेरे जाने के बाद तुम बुत परस्ती मत करना, बुतों को मत पूजना, बुत परस्ती मत करना, बुतों को मत पूछना, सनम खाने में मत जाना, अल्लाह को भूल के बात मत करना, अल्लाह के लिए सर झुकाना। अल्लाह एक है, वहदहू ला शरीका लहू, वो एक है, उसका कोई दूसरा नहीं, वो एक है, उसका कोई दूसरा नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं इबादत करने के लायक। मेरी इस हिदायत को मानते रहना, बुत परस्ती मत करना, बुतों को मत पूजना, सनम खाने में मत जाना। तमाम कौम ने कहा कि हम ऐसा ही करेंगे, हम ऐसा ही करेंगे। आदम अलैहिस्सलाम किधर गए और मात्र 10-20 साल का गैप हुआ, 10-20 साल का, और तमाम आदम की कौम बुत परस्ती करने लगी, बुत परस्ती करने लगी। फिर आपके बाद आए नबी आए जिनका नाम है नूह अलैहिस्सलाम। क्या नाम है? नूह अलैहिस्सलाम आए। उन्होंने भी अपना जमाना, उनका जमाना है 1350 साल का। कितनी उम्र गुजरी? 1350 साल की उम्र नूह अलैहिस्सलाम की। सारे नबियों में सबसे ज्यादा उम्र पाने वाले नूह अलैहिस्सलाम। तो नूह अलैहिस्सलाम ने कोई पैगाम किया, वही बात अपनाई कि अपने लास्ट समय में पूरी अपनी कौम को इकट्ठा किया और कहा कि ऐ लोगों, मेरे रब ने तुम्हारे बीच नबी बनाकर भेजा, जिस मंसूबे के लिए भेजा, जिस मिशन के लिए भेजा, जिस टारगेट के लिए भेजा, बताओ जरा अपने दिल से कि मैंने वो टारगेट पूरा कर दिया या ना कर दिया, वो मिशन पूरा कर दिया ना कर दिया। तो तमाम कौम ने कहा कि अल्लाह ने तुमको जिस मंसूबे के लिए बनाकर के हमारे बीच में नबी बनाकर भेजा, वो मंसूबा पूरा कर दिया, वो टारगेट पूरा कर दिया, वो मिशन पूरा कर दिया। नूह अलैहिस्सलाम खुश हुए। फिर कहा कि बताओ, जब तुम मुझसे राजी हो तो मैं तुमसे कुछ मांगना चाहता हूँ तो दोगे या ना दोगे? कौम ने एक साथ, एकजुट, एक आवाज में कहा कि तुम हमसे मांगो, हम देने को तैयार हैं। Yes sir. We are prepared. हम तैयार हैं देने के लिए, टू गिव। तो कहा तैयार बोले हाँ। तो आपने वही बात कही जो हजरत आदम ने कही कि मेरे बाद बुतों को मत पूजना, मेरे बाद मेरे तरीके पर चलना, मैंने जो शरीयत सिखाई है वो शरीयत को अपनाना, अल्लाह को भूल के किसी और अल्लाह के पास मत चले जाना, अल्लाह एक है, उसका कोई दूसरा नहीं। तो आपने कहा कि ठीक है। अब देखा कि नूह अलैहिस्सलाम गए और उनके बाद में 10-20 साल के बाद फिर से बुत परस्ती होने लगी।
پھر اللہ نے خود تصویر ختم کرنے کے لیے تیسرے نبی بھیجے جن کا نام ہے ادریس علیہ السلام. کیا نام ہے؟ ادریس علیہ السلام. سمجھ آ رہا ہے؟ ایسے ہوتے ہوتے میں نام گناؤں گا تو شاید پتہ چلا دن بھی غائب ہو جائے گا، رات بھی غائب ہو جائے گی. ہوتے ہوتے موسیٰ، عیسیٰ، زکریا، نوح، یوسف، ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، ہود، لوط، یہ تمام نبی ایک جٹ ہو کے یہی کارنامہ کرتے رہے، یہی مشن اپناتے رہے. جب باری آئی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جب باری آئی آمنہ کے لال کی، جب باری آئی انبیاء کے اماموں کی، انبیاءوں کے امام کی، جب باری آئی لاڈ نبی کی، جب باری آئی آمنہ کے لال کی، جب باری آئی حسنین کے نانا کی، جب باری آئی فاطمہ کے ابا کی، تو آپ نے پوری قوم کو اکٹھا کیا. پوری قوم کو اکٹھا کرنے کے بعد کہا اے لوگوں بتاؤ میرے رب نے مجھ کو تمہارے بیچ میں لاش انبیاء بنا کے بھیجا، آخر الانبیاء بنا کے بھیجا. میں نے تمہارے لیے پتھر بھی کھائی، میں نے تمہارے لیے مطلب مصیبتیں بھی سہی، میں تمہارے لیے خون بھی میرے شریر سے چوا، میں تمہارے لیے بھوکا بھی رہا، میں نے تمہارے لیے پیٹ سے پتھر بھی مارے، میں تمہاری امت کو برقرار رکھنے کے لیے ہر مصیبت سے نکلا. اب بتاؤ میں نے تمہارا پورا منصوبہ کر دیا یا نہ کر دیا؟ جس منصوبے کے لیے رب نے مجھ کو تمہارے بیچ آخر انبیاء بنا کے بھیجا. تو تمام قوم نے کہا کہ آپ کیسی بات کرتے ہو، آپ تو ہمارے لیے رہنما تھی، آپ تو ہمارے لیے رحمت للعالمین تھی، آپ نے ہمارے لیے رہنما کا کام کیا ہے، آپ ہمارے باپ کے سامان تھی، آپ تو ہمارے بیچ میں پیشاور تھی، آپ ہمارے پیشوا تھی، آپ نے سب کچھ کیا. اب تو کہا کہ بتاؤ میں کچھ مانگنا چاہوں تو دو گے، میں کچھ مانگنا چاہوں تو دو گے؟ تو تمام امت نے کہا کہ ہاں ہم دینے کو تیار ہیں، ہم دینے کو تیار ہیں. تو تمام نبیوں نے حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ تک تمام نبیوں نے صرف ایک بات کہی، صرف ایک بات کہ میرے بعد بت پرستی مت کرنا، میرے بعد بت پرستی، میرے بعد کسی غیر خدا کو، میرے بعد کسی صنم خانے میں، صنم خانے میں ہوگا ٹیمپل. یہ حدیث، یہ ہدایت، یہ وصیت میرے نبی نے اپنی امت سے نہیں فرمائی، کیونکہ میرے نبی کو اپنی امت پر یہ پورا کنفرم تھا، یہ پورا کانفیڈنس تھا کہ میری امت کل قیامت تک بتوں کو نہیں پوجے گی، بت پرستی نہیں کرے گی، صنم خانے میں نہیں جائے گی، مندروں میں نہیں جائے گی. کوئی بھی مسلمان ہوگا وہ چاہے 1 مہینے بعد جائے مگر جائے گا تو مسجد میں جائے گا، 2 سال کے بعد جائے گا تو مسجد میں جائے گا، 4-6 سال کے بعد جائے گا تو مسجد میں جائے گا، مگر بت پرستی نہیں کرے گا، مندر میں نہیں جائے گا، بتوں کے آگے نہیں جھکے گا. یہ آقا کو ہم پر ناز تھا اور آقا کو اپنی امت پر ناز تھا، ایک فخر تھا، ایک کانفیڈنس تھا. تو آقا نے یہ نہیں کہا کہ تم میرے بعد میرے طریقے پر چلنا، تم بتوں کو مت پوجنا، تم بتوں کے آگے مت گرنا، تم صنم خانے میں مت جانا. یہ رسول اللہ نے نہیں کہا، جو کہ آقا کو اپنی امت پر پورا کانفیڈنس تھا، پورا وشواس تھا. آپ نے یہ کہا ہی نہیں، بلکہ آپ نے امت سے کہا کہ دینے کو تیار ہو، تو امت نے کہا دینے کو تیار ہے. آپ اپنے منہ کھولیے، آپ پوچھئے، آپ مانگیے. تو آقا نے کہا رکیے. آقا نے اپنی امت کو روکا، ایک طرف آئے، عرش اعظم کی طرف ہاتھ کر کے کہا اے پروردگار میری امت، میں نے جو اس کے لیے کیا میری امت اس کے بدلے میں کچھ دینا چاہتی ہے، کیا مانگوں، کیا مانگوں؟ تو رب نے کیا کہا؟ رب نے کیا کہا؟ اے میرے محبوب اگر تیری امت تجھ کو کچھ دینا چاہتی ہے، اے میرے محبوب اگر تیری امت تجھ کو دینا چاہتی ہے تو اپنی امت سے کہہ دے، اپنی امت سے کہہ دے کہ وہ کل قیامت تک مجھ سے اور میرے اہل بیت سے محبت کرے. اگر میری امت، اے میرے محبوب تمہاری امت تم کو کچھ دینا چاہتی ہے تو کہہ دو کہ وہ تم سے اور تمہاری اہل بیت سے کل قیامت تک محبت کرتی رہے. کیا کرتی رہے؟ تو رسول اللہ نے نہیں بلکہ خود خدا نے ذکر حسین کے لیے فرمایا ہے، خود خدا نے ذکر حسین کے لیے فرمایا ہے. رب کے محبوب پوچھا بتاؤ کیا مانگوں؟
تو رب نے یہ نہیں کہا کہ اپنی امت سے یہ مانگو یہ مانگو یہ مانگو، بلکہ یہ کہا اپنے لیے اور اپنے اہل بیت کے لیے کہہ دو کہ تم سے اور تمہاری اہل بیت سے، تمہارے حسین سے، تمہارے حسن سے، تمہارے علی اکبر سے، تمہارے علی اصغر سے، تمہارے اول محمد سے، تمہاری زینب سے، تمہاری سغرا سے، تمہارے مطلب یہ آسیہ سے، تمام نے خاتونوں سے محبت کل قیامت تک کرتے رہے۔ یہ ہے فضیلت حسین، یہ ہے فضیلت حسین۔ اب آج کیا ہو رہی چل قلم،